नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फनऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मियाँ उस्मान और आप देख रहे हो क्यू न्यूज़ HD। नाज़रीन, आपके लिए अभी जो हम प्रोग्राम लाए हैं इनमें आपको मुलाकात मुल्क पाकिस्तान के मशहूर सनाखानों से करवाएंगे और उनसे सुनेंगे उनकी ज़बानी आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नातें और मनक़बतें इंशाअल्लाह। सबसे पहले मैं आप लोगों को अपने जो मेहमान यहाँ पर आए हुए हैं उनका तारुफ करवाता हूँ। हमारे पास जो मौजूद हैं, सबसे पहले नज़ाकत अली कादरी साहब। नज़ाकत अली आपको हम अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं और इसके साथ मोहम्मद कासिम हुसैनी साहब और हमारे नौजवान नात ख़्वान बिलाल अहमद कादरी साहब। सबसे पहले हम नज़ाकत अली कादरी साहब के पास जाएंगे और उनसे कहेंगे कि हम्द बारी ताला से प्रोग्राम का स्टार्ट करें। अल्लाह दा नाम लइए, मौला दा नाम लइए, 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 अल्लाह दा नाम लइए, मौला दा नाम लइए। एक पल ना गाफिल होइए, एक पल ना गाफिल होइए, सुबह ते शाम लइए, अल्लाह दा नाम लइए, मौला दा नाम लइए। बढ़िए अल्लाह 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 अल्लाह। हर शय दा खालिक अल्लाह, मालिक तेरा ज़िक्र अल्लाह। हर शय दा खालिक अल्लाह, मालिक तेरा ज़िक्र अल्लाह। हर शय दा खालिक अल्लाह, मालिक तेरा ज़िक्र अल्लाह। ओदी इबादत करिए, ओदी इबादत करिए, उस तो इनाम लइए, अल्लाह दा नाम लइए, मौला दा नाम लइए। बड़ी अल्लाह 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 अल्लाह। मुश्किल नो डालन वाला, सबनो ओ पालन वाला, मुश्किल नो डालन वाला, सबनो ओ पालन वाला, मुश्किल नो डालन वाला, सबनो ओ पालन वाला। बन के हमेशा उसते, बन के हमेशा उसते सच्चे गुलाम रहिए, अल्लाह दा नाम लइए, मौला दा नाम लइए। बड़ी अल्लाह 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 अल्लाह। दामन वलिया दा फड़िए, अल्लाह नो राज़ी करिए, दामन वलिया दा फड़िए, अल्लाह नो राज़ी करिए, दामन वलिया दा फड़िए, अल्लाह नो राज़ी करिए। तौहीदी मैं खाने चो, तौहीदी मैं खाने चो, भर भर के जाम लइए, अल्लाह दा नाम लइए, मौला दा नाम लइए। पढ़िए अल्लाह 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 अल्लाह। रब दे प्यारे उत्ते, हाँ अरबी आका उत्ते, रब दे प्यारे उत्ते, हाँ अरबी आका
بقاؤ پہ رج رج درود پڑھیے، رج رج درود پڑھیے، دامن تھام لئیے، اللہ دا نام لئیے، مولا دا نام لئیے، پڑھیے اللہ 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 اللہ، اللہ دا نام لئیے، مولا دا نام لئیے، اللہ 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 اللہ، جل جلالہ وامن والہ وجل سبحانہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، تمام بہترین تمام بہترین، اللہ دا نام لئیے، مولا دا نام لئیے۔ واقعی اللہ کا نام ہی ہر چیز پہ قادر ہے، وہی قدرت رکھتا ہے۔ دوستو یہ تھے ہمارے نزاکت علی قادری۔ السلام علیکم، کیسے ہیں؟ محمد قاسم، یہ کیو نیوز ایچ ڈی کا آج اسٹوڈیو سجایا ہے، تو آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ آپ اسٹوڈیو میں آئے ہو ہمارے پاس۔ اچھا محسوس کر رہے ہیں ہم یہاں آ کر، یہ کیو نیوز ایچ ڈی زبردست زبردست، ہم کو بہت اچھا لگا آپ نے یہ اسٹوڈیو سجایا ہے، اللہ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ تو حضور کی بارگاہ میں ایک نعت پیش کرتے ہیں۔ جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ ختم رسول مکی مدنی، ختم رسول مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، آقا کوئی نہیں ہے، ختم رسول مکی مدنی ہے، ختم رسول مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، آقا کوئی نہیں ہے، نور مجسم تیرے سوا، محبوب خدا کا کوئی نہیں، کوئی نہیں ہے، ختم رسول۔ سبحان اللہ۔ یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، تم عرش بری پر پہنچے ہو، ذیشان نبی ہیں سب لیکن معراج کا دولہ کوئی نہیں، کوئی نہیں، ذیشان نبی ہیں سب لیکن معراج کا دولہ کوئی نہیں، کوئی نہیں ہے، ختم رسول۔ خیرات محمد سے پا کر کس ناز سے کہتے ہیں منگتے، خیرات محمد سے پا کر کس ناز سے کہتے ہیں منگتے، کس ناز سے کہتے ہیں منگتے، دکھیوں پہ کرم کرنے والا سرکار سے اچھا کوئی نہیں، کوئی نہیں، دکھیوں پہ کرم کرنے والا سرکار سے اچھا کوئی نہیں، کوئی نہیں ہے، ختم رسول مکی مدنی، کونین میں
तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं है नूर मुजस्सम तेरे सिवा, महबूब खुदा का कोई नहीं, कोई नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, महबूब सा कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं। माशाअल्लाह। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। अभी हम ये कबाबात के नौजवान सना खान बिलाल अहमद कादरी के पास चलते हैं और देखते हैं कि वो क्या सुनाते हैं हमें। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं बिलाल भाई? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह आज महफिल सजी हुई है क्यू न्यूज़ की तरफ से, तो आप हमें क्या सुनाने जा रहे हैं? अभी नाते मकबूल आपको सुनाते हैं इंशाअल्लाह। जी जी बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह। लब पर नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है, और किसी जानिब क्यों जाए और किसी को क्यों देखे, और किसी जानिब क्यों जाए और किसी को क्यों देखे, अपना सब कुछ गुंबद खजरा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बतला दो गुस्ताख नबी को गैरत मुस्लिम जिंदा है, बतला दो गुस्ताख नबी को गैरत मुस्लिम जिंदा है, दीन पे मर मिटने का जज्बा, दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। माशाल्लाह तमाम बेहतरीन नात, तमाम ही बेहतरीन नात और तमाम ही बेहतरीन आवाज़। माशाल्लाह ये क्यू न्यूज़ की शान है हमारे जो जे कबाबात के सना खान। माशाल्लाह अभी हम चलते हैं नज़ाकत अली कादरी साहब के पास और उनसे पूछते हैं कि वो
کیا سنا رہے ہیں ہمیں؟ السلام علیکم قادری بھائی، وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ۔ آپ نے شروعات میں من کا حمد باری تعالیٰ پڑھی تو آپ سے حال حوال نہیں ہوئے، تو آج کا یہ سیٹ کیو نیوز کا یہ سیٹ کیسا لگا آپ کو؟ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگا، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی برکتیں عطا فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ کہ جیکب آباد ہمارا پسماندہ علاقہ ہے، اس میں جتنے بھی شناخان مصطفیٰ ہیں تو ان کو کوئی پذیرائی نہیں مل رہی تھی، یہی سوچ کے ہم نے کیو نیوز کا یہ اسٹوڈیو سجایا ہے، جس میں ہمیں جیکب آباد کے چھوٹے چھوٹے جتنے بھی شناخان ہیں انشاءاللہ ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ آئیں اور اپنی کلا جو بھی ان کی ہے، جو بھی ان کی محنت ہے، جتنی بھی ان کی محنت ہے وہ آ کے یہاں پر کیو نیوز کے اسٹوڈیو میں آ کے اپنی وہ مدح ثنا کریں انشاءاللہ۔ تو آج آپ ہمیں کیا سنا رہے ہیں؟ بہت ہی خوبصورت کلام ہے جو مجھے بھی خود کو بھی بہت پسند ہے۔ آئیے مل کر یہ کلام پڑھتے ہیں۔ قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے۔ سبحان اللہ۔ جنت تو ٹھکانہ ٹھکانہ ہے مگر دنیا میں، اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے۔ شاہوں سے ملا ہے نہ سکندر سے ملا ہے، اللہ کا عرفان تیرے گھر سے ملا ہے۔ جس کو بھی ملا ہے، جتنا بھی ملا ہے، سب مقدر سے ملا ہے۔ مجھ کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ بہت ہی پیارا حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میری تو ہستی ہی کیا ہے، میرے غریب نواز، میری تو ہستی ہی کیا ہے، میرے غریب نواز، جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے، جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، کہاں وہ ارض مدینہ، کہاں میری ہستی، کہاں وہ ارض مدینہ، کہاں میری ہستی،
حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے، یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے۔ میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان میاں عثمان کو اجازت دیجیے۔ کیو نیوز کا پروگرام انشاءاللہ اگلی بار اور ثنا خانوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔